کم دی زه په اسلام آباد فیصل مسجد کې موجود یم. زموږ سره دلته نوجوانان موجود دي. دې سره خبرې اترې کوو چې دې مسجد په حوالے سره څه ویل غواړي. भाई जान इस मस्जिद के बारे में आप क्या कहते हैं? ये माशाल्लाह बहुत बेहतरीन मस्जिद है, बहुत प्यारी है। ईद का मौका है, हम लोग यहाँ पे घूमने आए हैं, देख सकते हैं आप, बहुत सारी आवाम है, बहुत अच्छा लग रहा है। अच्छा, आपने एंजॉय किया है? बहुत एंजॉय किया, मजा आ रहा है। अच्छा अच्छा, अलग हम का वीडियो खराब है तस पुख्तानी है ना मना ना उर्दू सब वेल गवाड़ी दी मस्जिद पर हवाले सर उर्दू गिलगित से गिलगित बल्चिस्तान। क्या कहना चाहते हैं आप? मस्जिद के बारे में तो यही मेरी राय होगी कि यहाँ पे जो माहौल क्रिएट हुआ है, एक विजिटर हब बनाया है, यहाँ पे टूरिस्ट हब बनाया है, तो ये नहीं होना चाहिए क्योंकि यहाँ पे एक इस्लामिक स्टेट है। तो हमारे यहाँ पे कल्चर आज देखें, यहाँ पे क्या कल्चर नज़र आ रहा है आप लोगों को। सबसे पहले ये तो यहाँ पे लड़कियों का हाल, ना कोई चादर। आज रिसेंटली हमारा रमज़ान हम लोगों ने रखे, रोज़े रखे, एक मुसलमान है, तो आज यहाँ जो सारे लोग आए, हम सिवाय हमारे इंक्लूडिंग हम, तो हमारा ये है कि यहाँ पे वो सारे रोज़े सलफ़ी है नज़र आ रहे हैं यहाँ पे। क्योंकि हर बंदे की जो अल्लाह ताला ने नेचुरली फितर रखी है कि मर्द की जो अट्रैक्शन होती है वो औरत होती है। औरत ही यहाँ पे लिबास में नहीं है, कम्प्लीटली कोई लिबास होता ही नहीं है। तो इधर फहाशी आम है। फाशी इस हद तक काम है कि देखने जिना कितने तरीके के होते हैं, वही है ना, वही सिस्टम है, आंखों का भी जिना होता है। क्या कहना चाहते हैं आप हुकूमत पाकिस्तान से? यही कहना चाहते हैं कि यार यहाँ पे ये इस माहौल को कंट्रोल बंद किया जाए। तो अगर बंद नहीं करते हैं तो यहाँ पे इस हद तक ममनू की होनी चाहिए, मस्जिद के एरिया से दूर, मतलब एक टूरिस्ट हब यहाँ से बाहर होना चाहिए। यहाँ अभी देखिए जहाँ पे नमाज पढ़ते हैं वहाँ पे भी लेडीज़ हैं, वहाँ अंदर तक लेडीज़ की वहाँ इन लोगों ने वो रखी है, हद रखी है कि अंदर तक जाके नमाज पढ़ सकते हैं। अंदर टिकटॉक्स बना रहे हैं, कोई कुछ और कुछ डेटिंग कर रहे हैं। यूनिवर्सिटीज़ के लड़के आके यहाँ पे डेट कर रहे होते हैं लड़कियों को, कॉलेज के लड़के यहाँ डेट कर रहे होते हैं, क्योंकि इसको एक ऐसा माहौल बनाया है कि यहाँ पे माहौल क्रिएट करके दिया, खुद हुकूमत ने खुद माहौल क्रिएट करके लोग दूसरे लोगों को प्रोवाइड किए कि यार आप लोग यहाँ आए और आके आप फुल एंजॉय कर सकते हो। तो ये माहौल बन होना चाहिए क्योंकि ये एक इस्लामिक स्टेट है। नाम सिर्फ नाम की स्टेट हो, जैसे भी हो, आप लोग की एक इमेज है, पाकिस्तान की एक इमेज है जो कि बना एक नज़रिया इस्लाम के ऊपर बना। तो ये नहीं होना चाहिए। खुद यहाँ पे हमारे इमरान खान साहब कह रहे थे कि मदीने की स्टेट होनी चाहिए। मदीने की स्टेट तब होगी जब हम खुद चेंज हो जाएंगे। हमारे छोटे लेवल से हमारा काम अगर मदीने की स्टेट का होगा तो अपर लेवल पे भी ये ऐसे काम हो सकता है। ये पॉसिबल है। मेहरबानी कि जमुन सर यो नूर सो मलगरी हम मौजूद दी ते सर हम खबर तरीको अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कम सर ताल्लुक साथी زه पेशावर सره ताल्लुक साथी दलته کې راغلی اسم محسوسي یاره بس دلته خو مونږ راغلی چکر د باره یو خو چې دلته زه داسې وینم که نه نو دا خو ډېر یو خو چې کوم دی دلته وختي اذان کېدو او دا کوم چې لیډیز د دوی خو سر باندې اړولي پټې وې نه او دونه بې عیاشي ده چې زه رسویم او بل دا مسجد دی دا څه چکر ځای نه دی پوه شو دا چې دا بند کړي او دا لاندې چې کوم ګرځي به دا صحیح خبره ده دا خو مسجد دی څوک سره د سپلو ورخوشي وي څوک چې کوم دی بانکونه کېږي چکر دا چکر ځای تاسو خپله وایي تاسو دا ویل غواړئ چې یعنې دا یو ځای دا فحاشي دلته جوړه کړې ده تاسو دا ویل عیاشي ده دا وګورئ تاسو به خپل هم کتلي وي او که څوک راغلي وي دلته ټول به کتلي وي یاره دونه فحاشي خو ما اړو چېرته لیدلی او بل دا خو پنجاب دی بل زمونږ پښتنو د کلي سایډ ته خو دا شی ډېر لږ دی مکمل نشته تاسو به څه ویل غواړئ ملګري دې مسجد په حوالې سره تاسو به څه ویل غواړئ دې ټیک وای دې ټیک خبره کوي یعنې فحاشي پکې ده ډېره زیاته حکومت نه څه مطالبه کوي چې بند کړي یاره چې بند کړي دغه بره ځای بند کړي دا لاندې خیر دا خو کولاو ځای دلته خو هلکه سیم ګرځي راګرځي هلته دا مانځه ځای دی مونځ اودس کوي خلک نو هلته په کار نه ده ډېر بد لباس کې زنانه ګرځي چې د ملګرو قدرمنو تاسو دا وکتل چې د ملګرو دا خبرې وکړي چېرې دلته کې په فیصل مسجد کې زنانه چې کوم دی ډېره فحش لباس یې چولی وي او سرتور سر ګرځي چې دا د جومات او د مسجد چې کوم دی بې حرمتي ده لهذا حکومت وکړ همدغه مطالبه ده چې دې روکتام دې وشي او دې دپاره څه قدم اوچت کړي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. د کوم ځای سره تعلق ساتي وروره؟ مونږ مردان ده. مردان سره تعلق ساتي. مردان کې د کوم ځای؟ تغبی. څه به ویل غواړې دې مسجد په حوالې سره؟ دې مسجد کې ماشاءالله ډېر ښکلی مسجد دی او چکر له راغلي نن د اختر دویمه ورځ ده خو دلته یو کار هم پکې لکه دا ولیدو که نه خلک راځي چپړو سره هم پکې راځي چپړې چې راشي دلته ګرځي هم پکې پوه شوې او بیا بل چپړې سیده ږدي دوی ته دا پکار ده هلته ناندې ځای شته دی هغوی ډېرې نه هلې 10 روپۍ هلې پوه شوې 10 روپۍ هلې هلته ناندې ږدئ د هغوی به هم زه څه د اختر څه نه څه کېږي نو دا ډېره غټه ګناه ده لکه تا میسج ورکړې چې یار دې سره
سره چپر دلته مه راځئ. نه بالکل نه، ولې دا ماشاءالله څومره ښایسته ځای دی، مونځ هم پکې خلک کوي او په قضیې باندې مونږ ګرځو. زما ټولو ته دا درخواست دی چې دا کار مه کوئ یار، دومره پیسې هم نه دي، 10 روپۍ نه اندیالې ټوکرۍ کېږدئ د ستاسو چپړې به هم دغه یي پوه شوې. نو زما او لاسو کې چې سړی ګرځي نو بد هم لګي. دا هم بد لګي، ډېر زیات بد لګي. اوس دلته جومات دی، دلته اوس چپړې پرتې نو دا خو ډېره بده خبره ده. دا زموږ سره نور ملګري هم موجود دي. تاسو پکې څه ویل غواړئ؟ څه به ویل غواړئ؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. څه به ویل غواړئ د مسجد په حوالې سره؟ د مسجد په حواله سره موږ چې ماشاءالله ډېر ښایسته ځای دی او خلک ول چکر راځي، ډېر لرې لرې نه خلک ول راغلي او زمونږ پښتانه مو له خلک لرې نه راغلي، څه د کوهاټ دي او څه د کرک نه راغلي دي او ښه انجوای کوي خلک، لګیا دي ګرځي راګرځي. نو د اسلام آباد په حوالې سره څه ویل غواړئ؟ اسلام آباد در باندې څنګه ولګېدو؟ ماشاءالله ډېر ښایسته ځای دی. ښایسته ځای دی. ماشاءالله. تاسو د کوم ځای؟ موږ د مردان. مردان ښایسته دی که اسلام آباد ښایسته دی؟ بس دواړه ښایسته دي یار، څه به ووایو. تاسو په خیالات زمونږ په خیال باندې زمونږ خپل خپل کلی، خپل وطن خپل وطن خپل وطن. ډېره مهرباني قدرمنو. دا یو څو ملګري چې دوی سره مونږ د دې اسلام آباد او د فیصل مسجد په حوالې سره خبرې اترې کولې. امید لرم چې تاسو خوښې شوي وي. مزید داسې ویډیوګانو کتلو دپاره زما د فیسبوک پیج امید جمشید فالو کړئ.